بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں نعیم شفیق آن لائن ٹریڈنگ سبل کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ہم آئی پی ایس ڈبلیو فائل یعنی کہ آئی فون کا جو سافٹ ویئر ہے, فرم ویئر ہے, اس کو ہم ڈاؤن لوڈ کیسے کریں گے اور اس کو آئی ڈی ایم کے ساتھ کیسے ہم ڈاؤن لوڈ کریں گے. تو دوستو میرے پاس ایک آئی فون آیا ہے جس کا نام ہے آئی فون 6S اور اس کا ہم فرم ویئر یا اس کا جو آئی پی ایس ڈبلیو فائل ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ ہم اس کو آئی ڈی ایم کے ساتھ کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کو سسٹم کے ساتھ, جو سسٹم آٹومیٹکلی آئی ڈی ایم کو کنیکٹ نہیں کرتا, اس کو ہم کیسے اس کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ آئی پی ایس ڈبلیو کی فائل جو ہے وہ آئی ڈی ایم کے تھرو ڈاؤن لوڈ ہو. تو دوستو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. دوستو ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے حسب روایت اپنے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, ساتھ میں بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. تو دوستو سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے سرچ کرنا ہے گوگل اور گوگل پہ ہم نے لکھنا ہے آئی پی ایس ڈبلیو, جو کہ ان کی آئی فون کی آفیشیل ویب سائٹ ہے, وہ لکھنی ہے. ہم نے جسٹ آئی پی ایس ڈبلیو لکھا اور اس پر ہم نے کلک کر دیا. پہلا جو لنک آئے گا وہ آئی پی ایس ڈبلیو آئے گا, فائل فارمیٹ. اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھیں یہ ڈفرینٹ قسم کے انہوں نے دیے ہوئے ہیں. یہاں پر آئی فون ہے, آئی پیڈ ہے, میک ہے, ایپل ٹی وی ہے, ایپل واچ ہے, آئی پوڈ ہے اور یہ ان کے ورژن ہیں. یعنی کہ اگر آپ نے آئی پوڈ اینڈ ٹچ ہوم پیڈ پہ جانا ہے تو اس پہ کلک کرنا ہے, واچ پہ جانا ہے, ایپل واچ کی اگر یوز کرنی ہے تو اس کا فرم ویئر کرنا ہے تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے, میک کا کرنا ہے تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے. کیونکہ یہ ان کے جو آپشنس ہیں یہ سارے ان کے فرم ویئر اس میں پڑے ہوئے ہیں. تو دوستو میرے پاس ہے آئی فون, تو ہم اس کو یہاں پر آئی فون پہ کلک کریں گے. جیسے ہی ہم آئی فون پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد یہ ہمیں دے دیں گے جی کہ آپ اپنے جو آئی فون کا ماڈل ہے اس کو آپ ویریفائی کریں, یہاں سے چیک کر کے اس کا فرم ویئر ڈاؤن لوڈ کریں. میرے پاس آئی فون 6S ہے تو میں کیا کرتا ہوں, یہاں پر آئی فون 6S پہ کلک کر لیتا ہوں. جیسے میں نے آئی فون 6S پہ کلک کیا تو یہاں پر آپ دیکھیں یہ انہوں نے دے دیا جی کہ یہ آئی او ایس 14.2 ہے اور یہ انہوں نے 5 نومبر 2020 کا اپڈیٹڈ ورژن اس میں اپلوڈ کیا ہے. تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے دوستو, یہاں پر جو یہ انسائن آئی پی ایس ڈبلیو ہے یہ آپ نے نہیں کرنا, یہ آپ نے اپنے موبائل کو ڈاؤن گریڈ نہیں کرنا, یہ لیٹسٹ ورژن اپڈیٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے ہم نے یہاں پر جو اس ورژن کو اس کو ہم نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ہم اس پہ کلک کریں گے, جیسے اس پہ کلک کریں گے تو نیکسٹ پیج آ جائے گا. یہ انہوں نے بتایا جی کہ ریلیز ڈیٹ ہے جی 5 نومبر اور اپلوڈڈ ڈیٹ ہے جی 31 اکتوبر. اور ابھی ہم نے دوستو یہاں پر ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرنا ہے. تو یہ دیکھیں یہ آئی ڈی ایم کے ساتھ نہیں ہو رہا, یہ ہم کو یہ ہمیں کہہ رہا ہے جی کہ آپ اس کو اگر براؤزر کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے تو وہ ہم اس پہ کی پہ کلک کریں گے تو یہ اس کو یہاں پر ڈاؤن لوڈ لے لے گا. تو ہم اس کو کینسل کر دیں, ہم چاہتے ہیں اس کو آئی ڈی ایم کے تھرو لینا. تو ہم کیا کریں گے دوستو, ہم کریں گے یہاں پر آئی ڈی ایم کو ہم اوپن کریں گے. میرے پاس آئی ڈی ایم موجود ہے اور آئی ڈی ایم کو اوپن کرنے کے بعد یہاں پر ہم آئیں گے ڈاؤن لوڈ میں. ڈاؤن لوڈ کے ٹیب میں آنے کے بعد یہاں پر آپشن میں آنے کے بعد ہم فائل ٹائپ, اور یہاں پر فائل ٹائپ میں آپ دیکھیں یہاں پر ڈیفالٹ فائلس جو ہیں وہ یہ لکھی ہوئی ہیں. ہم اس کو اسپیس دے کے آئی پی ایس ڈبلیو پہ وہاں پر لکھ کے جو ہم اس کو اوکے کر دیں گے. جیسے ہی ہم اوکے کریں گے اس کے بعد اس کو آف کریں گے. آف کرنے کے بعد ہم اسی کو دوسرے براؤزر میں اوپن کر لیتے ہیں جس کے ساتھ یہ ایڈ ہے. میں اس پہ یہاں پر بھی چیک کر لیتا ہوں, آئی ڈی ایم کی ایکسٹینشن ایڈ ہے. تو میں یہاں پر اس کو دوبارہ سے ریفریش کرتا ہوں. ریفریش کرنے کے بعد یہاں پر ڈاؤن لوڈ پہ دوبارہ سے کلک کرتا ہوں. تو ابھی دیکھ لیتے ہیں دوستو, جیسے میں نے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا تو یہ اس نے آئی ڈی ایم نے اس کی جو فائل ہے وہ کیچ کر لی اور اس کو ہم یہاں پر ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرتے ہیں تو وہ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر دے گا اور جو اس کی پراپر اسپیڈ ہے وہ اس کی لے لے گا. تو دوستو اس طریقے کار کے ساتھ آپ اپنی آئی پی ایس ڈبلیو کی فائل جو ہے وہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں آئی ڈی ایم کے تھرو. تو مجھے امید ہے کہ میرے دوستوں کو آج کی میری یہ ویڈیو پسند آئے گی. دوستو ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, کوئی بات ہو, کوئی سجیشن ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.